हालेलुया, यीशु मसीह के बाबरकत और प्रोफेसर नाम है पास्टर शौकत फजल की तरफ से आप सबको सलाम। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि आज एक और नए प्रोग्राम के साथ आपके साथ हैं और आप विनिक्सो देख रहे हैं। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि विनिक्सो प्रोग्राम के वसीला से हर रोज़ आप बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव करते हैं और हर रोज़ नए गेस्ट होते हैं। और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं इस वक्त मेरे साथ हमारे अपने चर्च के प्रे सेंटर के खादम है, इस वक्त खुदा के खादम पास्टर रियाज मलिक साहब, आपको खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। थैंक यू पास्टर साहब। पास्टर यूसुफ नैस साहब, आपको भी खुश आमदीद और वेलकम कहते हैं। गॉड ब्लेस यू पास्टर साहब। पास्टर प्रवेश साहब, आपको भी खुश आमदीद और वेलकम कहते हैं। थैंक यू। इसी तरह पास्टर यूसुफ गुलाम साहब, आपको भी खुश आमदीद और वेलकम कहते हैं। पास्टर इमरान बरकत साहब, आपको भी खुश आमदीद और वेलकम कहते हैं। शुक्रिया पास्टर। इसी तरह रीना, आपको भी खुश आमदीद वेलकम कहते हैं। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। यकीन है जब आज खुदा के खादमों से आप खुदा के कलाम की बातों को सुनेंगे तो मैं ईमान रखता हूँ कि आप बरकत को, ब्लेसिंग को रिसीव करेंगे। इससे पेशर के हम बातचीत का आगाज़ करें, आइए अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे। खुदा के खादम पास्टर प्रवेश के साथ मिलकर हम दुआ के साथ अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। आइए हम दुआ मांगे। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा अलकुदस पाक, खुदा हम तेरा लाख लाख शुक्र करते हैं कि तुम्हें बार बार मौका अता करता है। और हम सब मिलकर ये दुआ करते हैं पूरी क्रीस के लिए, पूरे पाकिस्तान के, पूरी दुनिया के लिए। ए खुदा, सबको अपनी पनाह में रखना। और आज इस प्रोग्राम के लिए हम तेरे आगे सरनगू हैं, शुरू से लेकर आखिर तक हमारा साथ देना। जो भी बात हो आए खुदा, मन तेरी मर्ज़ के मुताबिक हो, तेरे मीठे कलाम से हो, मांगते हैं तेरे बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह के वसीला से। आमीन आमीन। आइए खूबसूरत गीत के साथ प्रोग्राम का आगाज करेंगे। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखें। मैनु साम के रखी, दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनु साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनु साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनु साम के रखी। किसे कम ना आवे मेरी नेकी, किसे कम ना आवे मेरी नेकी, किसे कम ना आवे मेरी नेकी, किसे कम ना आवे। तेरी नेकी कुछ हो ते यीशु मैनू साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। कमजोर तू जोरावर प्यारे, मैं कमजोर तू जोरावर प्यारे, मैं कमजोर तू जोरावर प्यारे, मैं कमजोर तू जोरावर प्यारे। तेरे फजल दिए लोड़ ते यीशु मैनू साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। बहिस्ता वाला बुआ, बंद बहिस्ता वाला बुआ, बंद बहिस्ता वाला बुआ, बंद बहिस्ता वाला बुआ। यीशु ने दिता अज खोर ते यीशु मैनु साम के रखी, साम के रखी। दिल दा मैं कमजोर ते यीशु मैनु साम के रखी, मैं कमजोर ते यीशु मैनू साम के रखी। दिल दा मैं
जी खूबसूरत गीत सुना, यकीनन आपने बरकत को ब्लेसिंग को रिसीव किया। आइए हमारे साथ कलाम मुकद्दस को खोलिएगा, पदेश की किताब उसका आठवां बाब और उसकी पहली चार आयात खुदा के खादम पासे इमरान बरकत साहब पढ़ने में रहनुमाई करेंगे। शुक्रिया बस साहब। खुदा यीशु मसीह के नाम में तमाम नाजरीन को सलाम, और खुदा के कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस पैदाइश की किताब और उसका आठवां बाब और उसकी पहली आयत से, फिर खुदा ने नूह को और कुल जानदारों को और कुल चुपाओं को जो उसके साथ कश्ती में थे याद किया, और खुदा ने ज़मीन पर एक हवा चलाई और पानी रुक गया, और समुंदर के सोते और आसमान के दरीचे बंद किए गए, और आसमान से जो बारिश हो रही थी थम गई, और पानी ज़मीन पर से घटते घटते 150 दिन के बाद कम हुआ, और सातवें महीने की 17वीं तारीख को कश्ती अरारात के पहाड़ों पर टिक गई। आमीन आमीन। थैंक यू पास्टर इमरान बरकत साहब। पास्टर रियाज़ मलिक साहब, नूह के तूफ़ान के बारे में हर शख्स जानते हैं, अगर आज हम गौर करें तो आप देखते हैं कि हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर भी किस तरह बारिशें हो रही हैं, कराची के अंदर, दूसरे मुल्कों के अंदर, आप क्या कहना चाहेंगे? बड़ा खूबसूरत ये आज का पैसेज है जो आज आपने इस दुनिया के हालात के साथ उसको मैच किया। मैच की बिल्कुल। हम देखते हैं अमेरिका के शहर ह्यूस्टन में, जो कि उसका कहते हैं कि उसका चौथा हिस्सा इस तूफान, पानी के तूफान की वजह से वो डूब चुका है। और ये भी अपने नाजरीन को बताना चाहूँगा कि ह्यूस्टन के अंदर 2 लाख के करीब पाकिस्तानी भी रहते हैं। अच्छा। और वो भी लाखों लोग जो हैं वो हार्वी तूफान की वजह से जो इस वक्त वहाँ पर आया हुआ है, अपने घरों से बड़े बड़े कन्वेंशन सेंटर्स में चले गए हैं रहने के लिए, फौज को बुला लिया गया है, और वहाँ पर अमदादी काम जो हैं मुख्तलिफ एनजीओज चर्चेस मिलकर वहाँ पर लोगों की मदद कर रहे हैं। और कल वहाँ पर अमरीकी सदर ने दौरा भी किया, और उसके साथ जब हम देखते हैं अपने मुल्क के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर भी इस इलाके में इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और ये सारे खित्ते में मूनसून की बारिशें जो हैं वो जारी हैं। और अमेरिका का जब जिक्र करते हैं तो तकरीबन सरकारी इतलात के मुताबिक 30 लोग हलाक हो गए हैं। पाकिस्तान के अंदर 2 दिन की बारिशों की वजह से कराची में हमें पता चलता है 15 लोग हलाक हो गए हैं। और कल ही खबर थी कि मुंबई के अंदर एक बसीदा इमारत जो है वो बारिशों की वजह से गिर गई और 30 लोग हलाक हो गए। और यहाँ पर मैं अपने नाज़रीन की मदद करना चाहूँगा कि यहाँ पे आयत में लिखा है, और खुदा ने ज़मीन पर एक हवा चलाई और पानी रुक गया, और समंदर के सोते और आसमान के दरीचे बंद किए गए, और आसमान से जो बारिश हो रही थी थम गई। आज हम इसलिए बैठे हैं कि हम अपने नाजरीन के साथ मिलकर दुआ करें कि ये बारिशें, सैलाब, तूफान थम जाएं, ताकि इंसान को सुकून आए। ये बड़ी अफसोसनाक बात है, जिन लोगों ने ये नई तजर्बा किया उनको नहीं इस चीज़ का एहसास होता कि आप अपने घर के अंदर जब होते हैं, अपने पसंदीदा फर्नीचर को, अपने किचन को, अपने बेडरूम को पानी में जब डूबता हुआ देखते हैं, और इस इंतजार में आप छतों पर चले जाते हैं कि कोई आए और हमें बचाए और इस तूफान से निकाले। और मैंने बहुत सारे चैनल्स पर जब देख रहा था तो लोगों का लाखों करोड़ों रुपयों का सामान वो इन तूफान की नजर हो गया, और वो बेचारे रो रहे थे, और उनके पास एक प्लास्टिक का बैग था जिसमें सिर्फ उन्होंने अपना कोई जोड़ा या कोई खाने की चीज़, कोई किसी बच्चे का कोई फीडर जो है उसको सेव किया हुआ था। और आज जब हम सब मिलकर प्रेयर सेंटर के पादरी साहबान मिलकर इस प्रोग्राम को कर रहे हैं, हमारी दुआ है कि खुदावंद मुल्क पाकिस्तान के अंदर कराची में जो हलाक हुए हैं
ان تمام لوگوں کے خاندانوں کو یسوع مسیح کے نام میں تسلی دے, جو ممبئی میں ہلاک ہوئے ہیں خداوند ان کے خاندانوں کو تسلی اطمینان دے, اسی طرح ملک امریکہ کے جو لوگ ہلاک ہوئے ہیں ہم ان کے لیے بھی تسلی کی دعا کریں. بالکل, بہت اچھی بات آپ نے ریاض ملک صاحب کہی. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ پاسٹر صاحب اگر دیکھیں بارش کراچی کے اندر ہے جی, تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دعا نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں بارش تو سندھ میں ہو رہی ہے, ہم تو پنجاب میں رہتے ہیں, ہم دوسرے صوبے کے اندر ہیں, یا بارش تو فلڈ جو ہے وہ امریکہ کے اندر آیا ہوا. آپ ان لوگوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے جو اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں, کیونکہ بائبل کہتی کہ ایک راس باس کی دعا کے وسیلہ سے شہر جو ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم جو بہت دعا کرنے والے لوگ ہیں, اگر پورے پنجاب کے لوگ, دوسرے شہروں کے جو لوگ ہیں وہ کراچی کے لیے یا دوسرے ملکوں کے لیے دعا کریں گے تو کیسی برکتیں نازل ہوں گی. میں ہم لوگ نا بچپن میں ہی یہ چیزیں اپنے کلچر میں سنتے آتے ہیں نا, ثقافت میں. وہ ایک بڑا خوبصورت شعر ہے کہ دشمن مرے تے خوشی نہ کریے, ایک دن سجنا بھی مر جانا. تو اس میں ناظرین کی مدد کے لیے بتانا چاہوں گا کہ یہ خدا کا کلام ہماری مدد کرتا ہے, اور خداوند یسوع مسیح نے ہمیں سکھایا ہے. گڈ سمیریٹن, نیک سامری کی آپ تمثیل دیکھیں کہ بڑا خوبصورت خداوند یسوع مسیح نے بتایا تھا کہ وہ جو دو لوگ پہلے گزر گئے ان کو فکر تھی کہ ہمیں اس کا بلڈ نہ لگ جائے, ہم ناپاک نہ ہو جائیں, لیکن نیک سامری جو تھا وہاں پہ لکھا ہے کہ وہ اپنے گدے سے نیچے اترتا ہے, یعنی جو اس کا سٹیٹس تھا اس وقت کی, جو اس کی گاڑی سمجھ لیں, وہ اپنی اس لگژری لائف سے اترتا ہے تاکہ وہ زخمی جو ڈاکوؤں سے ادموں کیا گیا ہے مار مار کر, اس کو اس کے اوپر بٹھائے. اور ہمیں ضرور لوگوں کے لیے دعا کرنی چاہیے, ان کے دکھ میں شریک ہونا چاہیے, اور شریک ہونے کے ساتھ ساتھ اپنی ضرورتوں کو, اپنی جو برکتیں ہیں ان کے ساتھ شیئر بھی کرنی چاہیے. تھینک یو, ہم اور بھی آپ سے بات چیت کریں گے. جی رینا, کیا ریکویسٹ آپ کے پاس؟ تھینک یو سر. ان کا نام جمشید ہے اور یہ فیصل آباد میں رہتے ہیں. یہ لکھتے ہیں, میرے سر میں رسولی, آپ میرے لیے دعا کریں, خداوند مجھے شفا دے. اسی کے ساتھ یوسف بھائی ہیں, یہ سیالکوٹ میں رہتے ہیں. یہ لکھتے ہیں, میرے لیے دعا کریں, مجھے کینسر ہے, میرا ایمان ہے کہ آپ میرے لیے دعا کریں گے تو خداوند مجھے شفا دے گا. جی جمشید بھائی, خداوند آپ کو برکت ہے. آپ نے فیصل آباد سے لکھا ہے, اور یوسف صاحب جنہوں نے سیالکوٹ سے لکھا ہے, جو بھی آپ پریئر ریکویسٹ دیتے ہیں, جب خدا کے خادم دعا کرتے یقیناً خدا آپ کی زندگی کے اندر کام کرتا ہے. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں گے, اپنے سروں کو جھکائیں گے. خدا کے خادم پاسٹر یوسف عنایت کے ساتھ مل کر ہم دعا کریں گے. آئیے ہم دعا مانگیں گے. اور جتنے بہن بھائی اس وقت ٹی وی دیکھ رہے ہیں, اگر بیمار ہیں تو وہ بھی اپنے سر پر ہاتھ رکھ لیں. خدا باپ, خدا بیٹے, خدا روح القدس, آسمانی باپ, تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام سے بھائی جمشید کے لیے, بھائی یوسف کے لیے خداوند تیری شفا کو کلیم کرتا ہوں. جنہوں نے درخواستیں دیں خداوند, اور یہ درخواستیں التجا بن کر آسمان پر پہنچیں. بھائی جمشید کے سر پر جو بھی رسولی ہے یسوع کے لہو سے خداوند وہ واش ہو جائے خداوند. اور اسی طرح بھائی یوسف جو کینسر کی بیماری میں مبتلا ہیں خداوند, تو ہر ایک بیماری پر غالب آیا خداوند, تیرے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی خداوند. ان دونوں بھائیوں کو خداوند تیرے ہاتھ کے نیچے کرتا ہوں. ہم سب خادمین مل کر انہیں برکت دیتے ہیں خداوند, تاکہ یہ شفا پائیں, رہائی پائیں, اور تیرے نام کی گواہی دیں. یسوع کے نام سے آمین. آمین. جی جمشید بھائی, خداوند آپ کو بہت برکت دے, ضرور ہم دعا میں یاد رکھیں گے. اور اسی طرح یوسف بھائی آپ کو بھی جو سیالکوٹ سے ہیں, خداوند آپ کو بہت برکت دے, خداوند آپ کی زندگی کے اندر کام کریں گے. جی پاس عمران برکت صاحب, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ خوبصورت باتیں ہم کر رہے تھے پاس ریاض ملک کے ساتھ. شکریہ پاس صاحب. جی سب سے پہلے تو یہ جو ہم نے آج کا حوالہ پڑھا ہے, اور اس حوالے سے اور تمام ناظرین واقف ہیں جی کہ کس طرح خدا نے بارش کو روکا اور نوح کی فیملی کو کیا کیا, سیو کیا. میرے عزیزو, ایک خوبصورت ورس ہے جو میں کہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. پانچویں آیت ہے, چھٹے باب کی پانچویں آیت, اور لکھا ہے, اور خداون نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی, اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہوتے ہیں. تب خداون زمین پر انسان کو پیدا کرنے سے ملول ہوا اور دل میں غم کیا,
اور خدا نے اس وقت یہ ارادہ کیا کہ میں کیا ہے کہ روح زمین سے انسانوں کو کیا کروں گا, مٹا ڈالوں گا. لیکن آج کے دور میں اور اس وقت میں فرق ہے. اگر آج کسی بھی جگہ پر زلزلے آتے ہیں, سیلاب آتے ہیں, بارشوں کی وجہ سے نقصان ہوتا ہے یا سونامی آتے ہیں, تو اس میں اور اس وقت میں فرق ہے. ہم انسان ہوتے ہوئے, یسوع مسیح میں ہوتے ہوئے, ہم نے کیا کرنا ہے کہ دوسرے انسانوں کے لیے درد رکھنا ہے. اور جس طرح ابھی بات کر رہے تھے کہ ہمیں ملکوں کے لیے, شہروں کے لیے, اور خاص طور سے اپنے ملک کے لیے دعا کرنی چاہیے. اور لوگوں کی جو سوچ ہے کہ اگر میں کیا ہے کہ اگر میں پاکستان میں رہتا تو مجھے دوسرے ملکوں کی ضرورت نہیں, ان کے لیے دعا نہیں کرنی چاہیے, تو بائبل یہ بھی ہمیں بتاتی ہے کہ بادشاہوں کے لیے دعا کرو تاکہ جو ارد گرد ہمارے ہمسایہ ممالک ہیں وہاں پر بھی خدا سلامتی کو نازل کرے اور ہمارے ملک میں بھی سلامتی کو نازل کرے. کیونکہ ہم مسیح یسوع میں ہوتے ہوئے یہ نہیں چاہتے کہ لوگ ہلاک ہوں, ہم یہ نہیں چاہتے کہ سیلاب کی وجہ سے یا بارشوں کی وجہ سے وہ چاہے مسلم بھائی ہوں, ہندو بھائی ہوں, کرسچن بھائی ہوں, کوئی بھی انسان ہے, تو ہم جو کرسچن ہیں, مسیحی ہیں, ہمارا حق ہے کہ ہم دوسروں کے لیے دعا گو بنیں. کیونکہ اگر ہم دعا کرتے ہیں, سلامتی چاہتے ہیں, تو خدا جو ہے کہ اپنا ہاتھ بڑھا کے کیا کرتا ہے, ہلاکتوں کو بھی کنٹرول کرتا ہے, تباہ کاریوں سے بھی کنٹرول کرتا ہے, اور لوگوں کو سنبھالتا ہے. اور اس جگہ پہ جب کہ خدا نے خود یہ کام کیا اور لوگوں کو گناہ کی وجہ سے سزا دی, اور خدا نے نوح کے خاندان کو سیو رکھا, اور پھر خدا یہ کر کے بھی خود بھی خدا نے کہا کہ آئندہ میں پانی سے لوگوں کو ہلاک نہیں کروں گا, تو آج بھی پاس اب جتنے بھی لوگ ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ درد رکھیں, اور درد کے ساتھ ساتھ اپنی جب بھی دعائیہ میٹنگز میں ہوتے ہیں یا پرسنلی دعا کرتے ہیں, وہ ان تمام ممالک کو بھی, ان شہروں کو بھی, اور پاکستان کو بھی, جس طرح کراچی کے اندر سے بارشوں کی وجہ سے سیلاب آیا ہے, یا ہمارے ارد گرد جتنے بھی ہیں ان کے لیے سلامتی مانگنی چاہیے. بالکل کوئی شک نہیں, آپ نے بہت اچھی عمران صاحب باتیں کہی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی مشکل آتی ہے تو اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوتی ہے. بالکل, کیا خیال ہے؟ اگر اس طرح سب کچھ ہو رہا ہے تو یہ ہم جو انسان ہیں اس دنیا کے اندر, چاہے وہ کسی بھی ملک کے اندر رہتے ہوں, ان کو اپنی اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے. بالکل, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ بہت اچھی بات ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ حالات پیدا ہوتے بھی ہیں, بالکل, اور ہمیں خدا میں ہونا چاہیے. خدا میں ہونا, اگر بارشیں آتی یا کسی طرح کو کوئی ایسا مسئلہ بھی بنتا ہے, ہم مسیح میں ہیں بھی, بالکل, اگر ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں اور اگر اس طرح کی کوئی حالات پیدا ہو بھی جائیں تو ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں, کہ لیکن پھر بھی خدا کیا کرتا ہے, سنبھالتا ہے. اور یہاں پر جو خدا نے کام کیا وہ انسانوں نے گناہ کیا, بنین و انسان خدا سے دور ہوئے, اور بارش کی وجہ سے خدا نے کیا کہہ کہ انسان کو کیا کر دیا, روح زمین سے تباہ کر دیا. جی رینا, کیا ریکویسٹ آپ کے پاس؟ جی, ان کا نام چاند ہے اور یہ پسرور میں رہتے ہیں. یہ لکھتے ہیں, مجھے کالا یرکان ہے, آپ میرے لیے دعا کریں, خدا مجھے شفا دے. چاند پسرور میں رہتے ہیں اور ان کو کالا یرکان ہے. اگر آپ کو بھی کسی کو کالا یرکان ہے, آپ آئزک ٹی وی دیکھ رہے ہیں, چاہے ملک پاکستان کے اندر ہیں, بیرون ملک کے اندر ہیں, میرے عزیزو, چاہے آپ کسی بھی کونے کے اندر کیوں نہ ہو دنیا کے, میرا اور آپ کا جو پاکرو ہے وہ ہر وقت ہمیں, چاہے کہیں بھی ہم کیوں نہ ہو, وہ ہمارے ساتھ ساتھ رہتے ہیں اور ہمیں چھونے کی قوت اور قدرت رکھتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ پاسی یوسف غلام صاحب جو ہیں وہ چاند کے لیے دعا کریں گے, اگرچہ وہ پسرور کے کسی گاؤں کے اندر ہیں, خدا اس کو یرکان کی بیماری سے شفا عنایت کرے. آئیے ہم دعا کریں. آئیں سب سر خدا ان کی پاک حضوری میں جھک جائیں. قدوس رب العزت, رب الفواج, یہوہ یری, سب کچھ مہیا کرنے والے آسمانی باپ, دیکھ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں, خاص کر بیٹے چاند کے لیے جس نے ایمان کے ساتھ میرے خام دیکھ اپنی پریئر ریکویسٹ کو کسی انسان کے سامنے نہیں بلکہ تجھ زندہ خدا کی حضوری میں رکھا ہے. سو بیٹے کے ایمان کے مطابق جو بھی بیٹے کی بیماری ہے, دیکھ تیرے بیٹے یسوع مسیح ناصری کے نام سے جاتی رہے تاکہ بیٹا شفا پائے, تیری شکر گزاری کرے, اور تیرا بیٹا یسوع مسیح ناصری نام عزت اور جلال پائے. دیکھو اس وقت جتنے بھی ایزک ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں, میرے خدا دیکھ ان سب کے لیے تیری برکت چاہتے, اور جو بھی ان کی بیماریاں ہیں
तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से जाती रहे, ताकि वो लोग तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम की बड़ी गवाही दें, मसीह के नाम से आमीन। थैंक यू भाई साहब, खुदावंद आपको बरकत दे। हम देखते हैं, इसमें कोई शक नहीं है रियाज मलिक साहब, कि बाज़ दफ़ा जब तूफ़ान फ्लड आता है तो लोग जो हैं वो दूसरों के लिए अपनी मुट्ठी को नहीं खोलते, क्या अपने अंदर दूसरों के लिए दर्द नहीं रखते। और मैं समझता हूँ कि अब हालात ऐसे हैं, चाहे कराची है, तो जो दूसरे लोग हैं उनको उनकी बहुत ज़्यादा क्या करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए। हम और भी बातचीत करेंगे, लेकिन यहाँ पर लेते हैं शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। आप देख रहे हैं विनिंग सोल प्रोग्राम, मिलते हैं ब्रेक के बाद।